قال لمن حوله, اب اس کو آپ چشم تصور سے دیکھیے, دربار ہے, درباری بیٹھے ہوئے ہیں, اب یہ جو گفتگو ہو رہی ہے فرعون کی براہ راست ہو رہی ہے حضرت موسیٰ کے ساتھ, اس مکالمے کو سننے والے سارے درباری بھی ہیں, وہ بھی سن رہے ہیں کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے. قال لمن حوله الا تستمعون, اب وہ کھسیانہ سا ہو کر اپنے وہ درباریوں سے کہتا ہے جو ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے, سن رہے ہیں آپ یہ کیا فرما رہے ہیں حضرت موسیٰ, یہ کیا کہہ رہے ہیں, سنا آپ نے,